ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں صوبائی رنگ نیوز اور انٹرٹینمنٹ ٹی وی چینل، اور میں ہوں کمل سیاہ۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ خبر شامل کرتے ہیں سرگودا سے۔ وزیراعلی پنجاب کی ہدایت پر صوبائی وزیر پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر خواجہ عمران نذیر کا اچانک دورہ سرگودا۔ انہوں نے زیر تعمیر گورنمنٹ نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کا معائنہ کیا۔ صوبائی وزیر کو دورہ سرگودا کے موقع پر بتایا گیا کہ 19 ارب روپے کی لاگت سے زیر تعمیر کارڈیالوجی ہسپتال کا کام زور و شور سے جاری ہے۔ رواں سال کے لیے 9 ارب 86 کروڑ روپے کے تمام مختص فنڈ جاری کر دیے گئے ہیں۔ صوبائی وزیر کو بریفنگ کے دوران بتایا گیا کہ 97 کنال پر زیر تعمیر ہسپتال میں او پی ڈی، ایمرجنسی دفاتر اور رہائش گاہوں کی تعمیر شامل۔ ہسپتال کی او پی ڈی مئی 2025 جبکہ دسمبر 2025 تک مکمل ہسپتال فنکشنل ہو جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف جلد ہسپتال کا باضابطہ سنگ بنیاد رکھیں گی۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ دل کا ہسپتال اہلیان سرگودا کے لیے مسلم لیگ نون کا تحفہ ہے۔ خواجہ عمران نذیر نے سرگودا کے 3 دیگر سرکاری ہسپتالوں کی جاری تعمیر و مرمت کے کام کا بھی معائنہ کیا۔ اس موقع پر سیکرٹری صحت علی جان، سی او ہیلتھ ڈاکٹر اسد اسلم، ایم ایس ڈاکٹر مشتاق بشیر عاقف بھی صوبائی وزیر کے ہمراہ تھے۔